أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم. وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. سورہ انفال کی آیات 7 سے 10 تک پڑھی گئیں. اور جس وقت تم سے وعدہ کرتا تھا اللہ دو جماعتوں میں سے ایک کا کہ وہ تمہارے ہاتھ لگے گی اور تم چاہتے تھے کہ جس میں کانٹا نہ لگے وہ تم کو ملے، اور اللہ چاہتا تھا کہ سچا کرتے سچ کو اپنے کلاموں سے اور کاٹ ڈالے جڑ کافروں کی، تاکہ سچا کرے سچ کو اور جھوٹا کر دے جھوٹ کو، اور اگرچہ ناراض ہوں گناہگار. جب تم لگے فریاد کرنے اپنے رب سے تو وہ پہنچا تمہاری فریاد کو کہ میں مدد کو بھیجوں گا تمہاری 1000 فرشتے لگاتار آنے والے. اور یہ تو دی اللہ نے فقط خوشخبری، اور تاکہ مطمئن ہو جائیں اس سے تمہارے دل،
اور مدد نہیں مگر اللہ کی طرف سے، بے شک اللہ زور آور ہے حکمت والا۔ آیت مذکورہ میں غزوہ بدر کا واقعہ اور اس میں جو حق تعالیٰ کی طرف سے نصرت و امداد کے مخصوص انعامات مسلمانوں پر مبذول ہوئے اس کا بیان ہے۔ پہلی اور دوسری آیت میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ جس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو یہ اطلاع ملی کہ قریشیوں کا ایک عظیم لشکر اپنے تجارتی قافلے کی حفاظت کے لیے مکے سے نکل چکا ہے، تو اب مسلمانوں کے سامنے دو جماعتیں تھیں، ایک تجارتی قافلہ جس کو روایات میں عید سے تعبیر کیا گیا ہے، اور دوسری یہ مسلح فوج جو مکے سے چلی تھی جس کو نفیر کے نام سے یاد کیا گیا ہے۔ اس آیت میں بتلایا ہے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور بواسطہ آپ کے سب مسلمانوں سے وعدہ فرمایا تھا کہ ان دونوں جماعتوں میں سے کسی ایک جماعت پر تمہارا مکمل قبضہ ہو جائے گا کہ اس کے متعلق جو تم چاہو گے کر سکو گے۔ ان آیات میں غزوہ بدر کا بیان ہے۔ غزوہ کہتے ہیں اس جنگ کو جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت فرمائی، ایسی جنگ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت فرمائی اس کو غزوہ کہتے ہیں، اور ایسی جنگ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت نہیں کی بلکہ صحابہ کرام اور مجاہدین کے لشکر کو روانہ کیا اس کو سریہ کہتے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دونوں قسم کی جنگیں ہوئی ہیں اور بڑی تعداد میں ہوئی، اور یہ ساری جنگیں مدنی زندگی میں ہوئی ہیں، مکے میں کوئی جنگ نہیں ہوئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں پیدا ہوئے، وہیں پر آپ پلے بڑھے، 40 سال میں آپ کی نبوت کا اعلان ہوا، اس کے بعد 53 سال کی عمر تک یعنی نبوت کے اعلان کے 13 سال تک بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں رہے، اور پہلے کے 40 سال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے رہے، آپ کو امین اور صادق کہا گیا، مکے کے سب سے زیادہ معزز ہستی آپ رہے، مشرکین قریش اور سبھی لوگ آپ کی عزت کرتے تھے، لیکن جیسے آپ کی نبوت کا اعلان ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بت پرستی سے روکا، ایک توحید کا اقرار کرنے کے لیے کلمہ توحید ان کے سامنے پیش کی، تو وہاں سے آزمائشوں کا سلسلہ شروع ہوا، اور وہ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنی جانیں نچھاور کرتے تھے وہ آپ کے جانی دشمن بن گئے، سوائے ان چند مسلمانوں کے جو ایمان لا کر دائرۂ اسلام میں داخل ہو رہے تھے، جو صحابہ کرام بن رہے تھے، باقی سارے مکے کے رہنے والے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہو گئے، اور دشمنی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ ستایا گیا، تکلیفیں دی گئیں، اور یہ سلسلہ 13 سال تک چلتا رہا، یہاں تک کہ مکے میں رہنا آپ کے لیے مشکل ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ہجرت کرنے کا حکم دے دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ طیبہ روانہ ہو گئے، اور مدینہ جانے سے پہلے تک جتنا ظلم ہوا برداشت کرتے رہے، جتنی مصیبتیں آئیں وہ جھیلتے رہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور سارے مسلمانوں کو صبر کرنے کا حکم تھا، اقدام کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ اقدام کا مطلب ہے لڑائی کے بدلے لڑائی کرو، انہیں مارا تو اپن بھی مارو پلٹا کے، اس کی اجازت نہیں تھی۔ لیکن جب مدینہ آ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور مدینہ آنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے اطراف کے سارے یہودی قبائل سے معاہدہ کیا، ایگریمنٹ کیا، اور یہ کہا گیا کہ اگر کوئی یہودیوں پر بھی حملہ کرے گا تو وہ مدینے پر حملہ سمجھا جائے گا، اور مدینے کی حفاظت کے لیے یہودیوں کے ساتھ مسلمان بھی دشمن سے مقابلہ کریں، اور اگر مسلمانوں پہ حملہ کیا گیا تو وہ بھی مدینے پر حملہ سمجھا جائے گا، اور مسلمانوں کے ساتھ یہودی بھی مل کر دشمن کا مقابلہ کریں۔ یہ معاہدہ ہو گیا۔ ابھی چند دن گزرے تھے، 1 سال بھی پورا نہیں ہوا تھا کہ مسلمانوں کو اطلاع ملی کہ مکے کے قریشی
مکے سے شام کی طرف ایک زبردست تجارتی قافلہ لے کر گئے ہیں، اور اس قافلے کو تجارت میں جو منافع ہونے والا ہے وہ سب مسلمانوں کے خلاف استعمال ہوگا، اور اس منافع سے لوگ ہتھیار جمع کریں گے، سواریاں خریدیں گے اور مدینے پہ اٹیک کریں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جمع کیا، ان سے مشاورت ہوئی، اور مدینے کے اطراف مسلمانوں کے جاسوس پھیلا دیے گئے، اور مدینے کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے مسلمان سپاہیوں کو تعینات کر دیا گیا، اور ہر آنے جانے والے قافلے کی چیکنگ شروع ہو گئی۔ اس دوران میں معلوم ہوا کہ ابو سفیان کی قیادت میں مکے کا جو تجارتی قافلہ شام کو گیا ہوا ہے وہ اپنی تجارت مکمل کر کے زبردست نفع کما کے مکہ واپس آ رہا ہے، اور شام کو جو تجارتی قافلہ جاتا تھا اور وہ جو مین روڈ تھی جس کو آج کے زمانے میں ہم ہائی وے یا نیشنل ہائی وے کہتے ہیں، یا جس کو عربی میں شارع کہتے ہیں، مین روڈ، اس روڈ سے وہ قافلہ آ رہا ہے، اس کی بڑی تفصیلات ہیں۔ تو قافلے کے جو سردار تھے ابو سفیان، ان کو بھی اس بات کا ڈر تھا، اور انہوں نے قافلے کے آنے سے پہلے مدینے کی شارع کے اوپر اپنے کچھ لوگوں کو بھیجا کہ وہاں جاؤ اور دیکھو کہ مسلمان کیا نقل و حرکت کر رہے ہیں، کہیں وہ ہمارے قافلے کی تعقب میں تو لگے ہوئے نہیں ہیں۔ تو ان کے جو رپورٹرز تھے، ان کے جو جاسوس تھے، انہوں نے جا کر ابو سفیان کو اطلاع دی کہ مدینے کے اطراف جو ہے مسلمانوں کے سپاہی تعینات کر دیے گئے ہیں، اور وہ آپ کا قافلہ روک سکتے ہیں، قافلے کو جو ہے آپ کے روک کر اس پر اٹیک کیا جا سکتا ہے، اس لیے آپ احتیاط سے جائیے، یا راستہ بدل دیجئے، یا اپنی مدد کے لیے مکے سے کسی لشکر کو بلا لیجئے۔ چنانچہ ابو سفیان نے مدینے سے گزرنے والے راستے پر آنے سے پہلے پہلے ایک تیز رفتار گھوڑے سوار کو، بلکہ اونٹ سب، مکہ روانہ کیا، اور کہلا بھیجا کہ آپ کا جو قافلہ تجارت کا گیا ہوا ہے وہ خطرے میں ہے، مدینے کے مسلمان اس کو اٹیک کر سکتے ہیں، لوٹ سکتے ہیں، اس لیے اپنے قافلے کی حفاظت کے لیے ایک زبردست لشکر فوری مکے سے مدینہ بھیجا جائے۔ تو وہاں پر ابو جہل کی سرداری میں ایک زبردست لشکر جرار تیار ہوا، اور وہ لوگ اس قافلے کی مدد کے لیے، تجارتی قافلے کی مدد کے لیے، ایک زبردست لشکر مکے سے مدینے کی طرف روانہ کر دیا، جن کی تعداد 1000 کی تھی۔ اب ان کے پاس سامان حرب، یعنی جنگ کرنے کے لیے جو جو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، سواریاں، ہتھیار، کھانے پینے کا سامان وغیرہ وغیرہ، یہ پورا مکمل رسد کے ساتھ یہ قافلہ، جس کو مسلح فوج کہیں گے آپ، مسلح کا مطلب اسلحہ کے ساتھ، ویپنز کے ساتھ، ہتھیار کے ساتھ، یہ لوگ جو ہیں مدینے کی طرف روانہ ہو گئے۔ اور ابو سفیان بھی بڑی ہوشیاری کے ساتھ مدینے کی شارع سے بچا کر اپنا تجارتی قافلہ دوسرے راستے سے لے کر مکہ آ گئے۔ اس دوران میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا کہ ایک طرف تو تجارتی قافلہ بھی آ رہا ہے، اور دوسری طرف سے مکے سے ایک لشکر بھی مقابلے کے لیے آنے کے اطلاعات مل رہی ہیں۔ تو آپ نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا، تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم میں دو طرح کے صحابہ تھے، ایک وہ تھے جو مہاجرین تھے، مکے سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے، اور ایک وہ تھے جو مدینے کے رہنے والے تھے، جن کو انصار کہتے ہیں، وہ مکے سے آنے والے مہاجرین کی پوری مدد کر کے ان کو اپنا بھائی بنا لیا تھا۔ اب مہاجر اور انصار دونوں طبقوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ایشورنس دیا، اس بات کا یقین دلایا کہ آپ جو حکم دیں گے ہم اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر آپ کے حکم کی تعمیل کریں گے، اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم مدینے کے باہر نکل کر لڑیں تو باہر نکل کے لڑنے کے لیے بھی تیار ہیں، مدینے کے اندر رہ کر ہم جو ہے لڑیں تو اس کے لیے بھی تیار ہیں، آپ ہمیں حکم دیتے ہیں کہ آنے والے تجارتی قافلے کے اوپر اٹیک کرو، ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں،
یا یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کو لڑنا پڑے گا مسلح افواج سے تو ہم اس کے لیے بھی تیار. تو اب دونوں آپشن تھے. اسی کا تذکرہ اس آیت میں کیا گیا ہے وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ, جب اللہ تعالیٰ نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ دونوں جماعتوں میں سے کوئی ایک جماعت آپ کو ملے گی, یعنی ہو سکتا ہے کہ تجارتی قافلہ آپ کو مل جائے یا ہو سکتا ہے کہ لشکر سے آپ کا مقابلہ, دونوں ممکنات ہیں. أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ, جب یہ مشورہ ہو رہا تھا تو تم میں سے بعض لوگ یہ خیال کر رہے تھے کہ بھائی فوج سے کون لڑے گا, تجارتی قافلہ اگر ہم کو مل گیا تو آسانی سے اس پہ قبضہ کر سکتے ہیں, اس میں زیادہ لڑائی جھگڑے کی اور زیادہ خطرے کی کوئی بات نہیں ہے, مار پیٹ نہیں ہوگی, ان لوگوں کو ہم کنٹرول کر لے سکتے ہیں. اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کیا تَوَدُّ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ, تم یہ چاہتے تھے کہ ایسے گروپ سے تمہارا مقابلہ ہو جس کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہے. وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ, لیکن اللہ کا یہ ارادہ تھا کہ حق کو حق کر ڈالے اور کافروں کی جڑ کاٹ کے رکھ دیجیے. یعنی اس میں اشارہ یہ ہے کہ تم لوگ تو تجارتی قافلے پر اٹیک کرنا چاہتے تھے اور اللہ چاہتا تھا کہ تمہارا مقابلہ فوج سے ہو جائے. لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ, اور اللہ چاہتا تھا کہ حق کو حق کر دے اور باطل کو باطل کر کے دکھلائے, چاہے مجرموں کو گناہگاروں کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ گزرے. اور پھر جب بات طے ہو گئی اور ابھی یہ بات صاف نہیں ہوئی کہ مقابلہ تجارتی قافلے سے ہوگا یا لشکر چرار سے ہوگا, تو اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ کرام کو ساتھ لے کر دعا کرنے لگے. اس دعا کا بھی تذکرہ ہے اِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ, جس وقت تم لوگ دعا کر رہے تھے اللہ سے مدد مانگ رہے تھے, استغاثہ کر رہے تھے, تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ, تم اپنے رب کے سامنے استغاثہ پیش کر رہے تھے. استغاثہ کا مطلب ہے مدد کے لیے درخواست کر, استغاثہ مدد کے لیے درخواست کر, اپلیکیشن دینا اللہ کے دربار میں کہ اللہ آپ ہماری مدد فرمائیے. فاستجاب لکم, تو اس وقت ہم نے تمہاری دعا سن لی. انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین, اور ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا کہ اگر تمہارا مقابلہ جس کسی بھی گروپ سے ہوگا تو ہم تمہاری مدد کے لیے لگاتار فرشتوں کو آسمان سے اتاریں. وما جعلہ اللہ الا بشرا ولتطمئن به قلوبکم, یہ تو فرشتوں کے اتارنے کا ایک وعدہ ہوا, اور دوسری مدد اللہ کی طرف سے یہ آئی کہ تمہارے دلوں کو اللہ تعالیٰ مطمئن کر دے. کریج, حوصلہ, ہمت, یہ جنگ اور مقابلے کے بہت اہم ترین جز ہیں. چاہے حالات کچھ بھی ہو جائیں, ہمت نہیں ہارنا, پیچھے نہیں ہٹنا, مقابلے سے پیٹھ نہیں دکھانا, یہ جنگ میں بہت اہم ترین جز ہوتا ہے. تو مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے اسی طاقت و قوت عطا فرمائی کہ ان کے دلوں کو مطمئن کر دیا. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, اور اللہ کی طرف سے ہی اصل مدد آنے والی ہے, اللہ کے علاوہ کون مدد کرنے والا ہے. اِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, بے شک اللہ تعالیٰ زبردست ہے, حکمت والا ہے. اب ظاہر یہ ہے کہ تجارتی قافلے پر قبضہ آسان اور بے خطر تھا, مسلح فوج پر مشکل اور خطرات سے پر تھا. اس لیے اس مبہم وعدے کو سن کر بہت سے صحابہ کرام کی تمنا اور خواہش یہ ہوئی کہ وہ جماعت جس پر مسلمانوں کا قبضہ ہونے کا وعدہ اللہ کی طرف سے ہوا ہے وہ غیر مسلح ہو, تجارتی قافلہ ہو جائے. لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور بہت سے اکابر صحابہ کا بإشارات ربانی اللہ کی طرف سے اشارے ملتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور بعض بڑے درجے کے جو صحابہ کرام تھے وہ لوگ اللہ کی منشا کو سمجھنے والے تھے,
ان کو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ ہمارا مقابلہ مسلح فوج سے ہوگا تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اس آیت میں غیر مسلح جماعت پر قبضہ چاہنے والے مسلمانوں کو متنبع کیا گیا ہے کہ تمہیں تو اپنی سہولت پسندی اور خطرات سے ایک سوئی کے پیش نظر یہی پسند تھا کہ غیر مسلح تجارتی قافلے پر تمہارا قبضہ ہو جائے، مگر اللہ تعالیٰ کا یہ ارادہ تھا کہ اسلام کا اصل مقصد حاصل ہو، یعنی حق کا حق ہونا واضح ہو جائے اور کافروں کی جڑ کاٹ کے رکھ دی جائے۔ اور ظاہر ہے کہ یہ کام اسی وقت ہو سکتا تھا جبکہ مسلح فوج سے مقابلہ ہو اور اس پر مسلمانوں کا مکمل قبضہ اور غلبہ ہو جائے۔ خلاصہ اس کا مسلمانوں پر یہ تنبیہ ہے کہ تم نے جو صورت پسند کی وہ نہایت پست ہمتی، آرام طلبی، وقتی اور ہنگامی فائدے کی چیز تھی، اور اللہ تعالیٰ نے جو ارادہ فرمایا وہ عالی ہمتی، بلند مقاصد، مکمل اور دائمی فوائد پر مشتمل تھا۔ پھر دوسری آیت میں اس کو مزید واضح فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ کے قبضِ قدرت سے تو کوئی چیز باہر نہ تھی، اگر وہ چاہتے تو تجارتی قافلے پر مسلمانوں کا غلبہ اور قبضہ ہو جاتا، مگر اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی شان کے شایان اس کو سمجھا کہ مسلح فوج سے مقابلہ ہو کر اس پر قبضہ ہو تاکہ حق کا حق ہونا اور باطل کا باطل ہونا واضح ہو جائے۔ اب آپ یہ تفسیر سے سمجھ سکتے ہیں کہ مسلمان ہمیشہ اللہ کے راستے میں ہمت اور حوصلے کے ساتھ دشمن سے مقابلے کے لیے تیار ہیں۔ آسانی کی چیزیں حاصل کرنے کی طرف اگر راغب رہیں گے، بڑا غیر لڑائی جھگڑے کے پیس فل مینرز میں جس طریقے سے آج کل ہم لوگ سوچتے ہیں، اور ہمارے سبھی بڑے حضرات یہی بولتے ہیں کہ بھائی قانون میں کو ہاتھ میں مت لو اور جو ہے تشدد مت کرو، مار پیٹ مت کرو۔ یہ جو مار پیٹ عام طور پہ ہم لوگ ہنگاموں میں کرتے ہیں وہ صحیح نہیں ہے، وہ غلط ہے، لیکن جب دشمن مقابلے کے لیے آ جائے اور آپ کے اوپر حملہ کر دیا جائے تو اب آپ خاموش نہیں بیٹھ سکتے، یہاں تک کہ آپ کو پولیس کی بھی مدد لینے کا انتظار کرنے کا موقع نہیں ملتا کبھی کبھی، تو آپ کو خود سے مقابلہ کرنا پڑتا ہے۔ یہ بات مسلمانوں کو اچھی طرح سمجھنا چاہیے۔ ہم آپ میں بھی آپ بھی سب اپن بہت امن پسند ہو گئے، جس سے کوئی لڑائی جھگڑا نہیں کرتے، کبھی گالی گلوچ تک نہیں کرتے، اتنے شریف مسلمان ہیں۔ ایسی صورت میں اگر کوئی دشمن ہمارے اوپر حملہ آور ہو جائے تو حملہ کیا کرتے، یا تو بھاگ جاتے یا پولیس کو فون کر کے پولیس کو بلاتے، وہ پولیس ٹائم پہ آتی نہیں اور ہمارے گھر جو ہے لٹ جاتے، جلا دیتے، عورتوں کے ساتھ بے عزتی ہو جاتی، ہم لوگ مارے جاتے ہیں، یہ حالات سے اس وقت ہم گزر رہے ہیں۔ لیکن قانون بھی اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ اگر کوئی آپ کے اوپر حملہ آور ہو جائے، چاہے آپ کے گھروں میں ہو، بستی پر ہو، راستے میں ہو، جنگل و بیابان میں ہو، تو آپ کو اپنی جان بچانے کی جو ہے قانون اجازت دیتا ہے، رائٹ ٹو پروٹیکٹ یور سیلف، اپنی جان بچانے کے لیے آپ کے دشمن کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں، تو ایسی صورت میں آپ کو لڑنا پڑے، اور جب لڑائی ہوگی اور ہم حق پر ہیں، ہم نے ظلم نہیں کیا ہے کسی پر، دوسروں نے ہم پر ظلم کیا ہے، تو ایسی صورت میں اللہ کی مدد شامل حال۔ ہمت کر کے اگر مقابلہ کرو گے تھوڑا بہت نقصان ہوگا، زخم تم کو بھی لگیں گے، ہو سکتا ہے کہ جان بھی جائے، تب بھی ہم شہادت کی موت مارتے ہیں۔ جو آدمی اپنی جان کی حفاظت کے لیے مارا گیا وہ شہید ہے، جو آدمی اپنے گھر بار کی حفاظت کے لیے مارا گیا وہ شہید ہے، جو آدمی اپنے مال کی حفاظت کے لیے مارا گیا وہ شہید ہے، حدیث میں اس کی وضاحت ہے۔ تو اس لیے میں یہ بات صاف طور سے اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ ہم لوگ اس وقت اس ملک میں جن حالات سے گزر رہے ہیں، ہم کو معلوم ہے کہ ہم لوگ اس وقت سیکیور نہیں ہیں، ہماری حفاظت کی کوئی گارنٹی اس وقت نہیں ہے، اور خاص طور سے نارتھ انڈیا تو پورا تباہ ہو گیا، مسلمانوں کا بہت زیادہ وہاں پر جو ہے نقصان ہو رہا ہے، گھر بھی توڑ دیے جا رہے ہیں، بلڈوزر لگائے گھر توڑ دیا، اب آپ بے یارو مددگار ہو گیا، قانون وانون کچھ نہیں رہا، تو اسی صورت میں مقابلہ تو کرنا پڑے گا۔ تو بہرحال یہ قرآن کی آیتیں، تفاسیر اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم کو جو روشنی ملتی ہے وہ یہ ہے کہ مقابلہ کرنا پڑے تو کریں، اللہ کی مدد شامل حال ہوگی۔ تیسری اور چوتھی آیتوں میں اس واقعے کا بیان ہے جو مسلح فوج سے مقابلہ ٹھن جانے کے بعد پیش آیا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا کہ آپ کے رفقا صرف 313 اور وہ بھی کثرت
اکثر غیر مسلح ہیں. 313 تو لوگوں کی تعداد ہے، اس میں سے بہت ساروں کے پاس ہتھیار بھی نہیں ہے، تلوار بھی نہیں ہے، تیر بھی نہیں ہے، اور سواریاں بھی نہیں ہیں، کھانے پینے کے لیے غذا بھی نہیں. اور مقابلے پر تقریباً 1000 نوجوانوں کا مسلح لشکر ہے. تو اللہ جل شانہ کی بارگاہ میں نصرت و امداد کی دعا کے لیے آپ نے ہاتھ اٹھائے اور دعا مانگتے تھے، صحابہ کرام آپ کے ساتھ آمین کہتے تے. حضرت عبداللہ ابن عباس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے کلمات نقل فرمائے ہیں، یا اللہ مجھ سے جو وعدہ آپ نے فرمایا ہے اس کو جلد پورا فرما دے. یا اللہ تھوڑی سی جماعت مسلمانوں کی اگر فنا ہو گئی تو پھر زمین پر کوئی تیری عبادت کرنے والا باقی نہیں رہے گا، کیونکہ ساری زمین کفر و شرک سے بھری ہوئی ہے، یہی چند مسلمان ہیں جو صحیح عبادت بجا لاتے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی شب بدر میں. بدر کی لڑائی ہونے سے ایک دن پہلے رات پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے، اور اتنی زبردست آپ نے دعا کی کہ آپ کو اپنی چادر کا بھی ہوش نہیں رہا اور آپ کی چادر بھی آپ کے کاندھے مبارک سے سرک گئی. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے، چادر آپ کے کاندھے پر رکھی اور فرمایا، اللہ کے رسول آپ بس کیجیے، اللہ آپ کی دعا ضرور قبول فرمائے. اس کے بعد اس دعا کی قبولیت کا بیان اس طرح فرمایا، فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین. پھر اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ فرما دیا کہ آپ کی فریاد سن لی گئی ہے. فرمایا کہ 1000 فرشتوں سے تمہاری امداد کروں گا، جو ایک کے بعد دیگر قطار کی صورت میں آنے والے ہوں گے. فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے جو بے نظیر قوت و طاقت عطا فرمائی ہے، اس کا اندازہ اس واقعے سے ہو سکتا ہے جو قوم لوط علیہ السلام کا زمین کا تختہ الٹنے کے وقت پیش آئے. جبریل امین نے ایک پر کے ذریعے سے تختہ الٹ دیا تھا. ایسی بے مثال طاقت والے فرشتوں کی اتنی بڑی تعداد مقابلے میں بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی، ایک فرشتہ بھی کافی تھا. لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی فطرت سے واقف ہیں، وہ تعداد سے بھی متاثر ہوتے ہیں، اس لیے مقابل فریق کی تعداد کے مطابق فرشتوں کی تعداد بھیجنے کا وعدہ فرمایا تاکہ ان کے قلوب پوری طرح مطمئن ہو جائیں. اطمینان قلب بہت بڑی نعمت ہے، اور اطمینان قلب کے لیے اللہ کی یاد بہت بڑا اثر رکھتی ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. اکثر لوگ جو گھبراتے نا، طبیعت بہت گھبرائی مول صاحب، سکھناٹ بولی، دل مار لے رہا، ہوا میں اڑ رہا، کیسے کیسے باتیں کرتے لوگ، عورتیں بھی کرتے، بچے بھی کرتے، بڑے بھی کرتے، گھبراہٹ ہو رہی، گھر میں رہ تو گھبراہٹ ہو رہی، آفس گئے تو گھبراہٹ ہو رہی، دل نہیں لگ رہا، میں کیا کروں، کچھ بھی کر لینا، دل بول رہا، ایسی باتیں کرتے ہیں لوگ. یہ سب کیوں ہوتا ہے؟ اللہ کی یاد کو چھوڑ دینے سے. اس کا ایک ہی نسخہ یہ ہے کہ اللہ کو کثرت سے یاد اور اللہ کی ذات پر بھروسہ. پرسوں ہو جاتے صاحب، نہ قرآن پڑھتے، نہ نماز پڑھتے، نہ طہارت سے رہتے، اللہ کو یاد کرنا ایسا چھوڑ دیتے ہیں تو گھبرائیں گے نہیں تو کیا ہوگا، اور اللہ کی ذات پہ یقین ہی نہیں، اس لیے گھبراہٹ. لوگ جو اللہ کو رات دن یاد کرتے ہیں، تسبیحات کا معمول ان کا ہوتا ہے، نماز پڑھتے ہیں، نماز کے بعد تسبیحات پڑھتے ہیں، رات میں اللہ کو یاد کرتے ہیں، دن میں اللہ کو یاد کرتے ہیں، درود شریف کا ورد کرتے ہیں، کلمہ طیبہ پڑھتے رہتے ہیں، استغفار کرتے رہتے ہیں، ایسے لوگوں کو آپ دیکھیں گے کبھی ان کو گھبراہٹ نہیں ہوتی، ان کا دل مطمئن رہتا ہے. بڑے بڑے حالات میں بھی وہ اللہ کی ذات پر یقین رکھتے ہیں. تو اللہ کی یاد بہت بڑی دولت ہے، اللہ کی یاد سے دلوں کا اطمینان ہوتا ہے، اور جب لڑائی اور جنگ اور جہاد کا موقع ہوتا ہے اس وقت تو اللہ کو بہت زیادہ یاد کرنا پڑتا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ اپنے دلوں ہمارے دلوں کو جمع دیں، اور دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے دل کا جمع رہنا، قدموں کا جمع رہنا، حوصلہ رہنا، ہمت رہنا، پوری طاقت سے دشمن کا مقابلہ کرنا، اس کے لیے چیزیں بہت ضروری ہیں. چوتھی آیت میں یہی مضمون ارشاد فرمایا، وما جعلہ اللہ الا بشرا ولتطمئن به قلوبکم. اللہ تعالیٰ نے صرف اس لیے کیا ہے تاکہ تم کو بشارت ہو، اور 1000 فرشتوں کے اترنے کی بشارت دیے تو دلوں کو اطمینان ہو گیا. غزوہ بدر میں جو اللہ تعالیٰ کے فرشتے امداد کے لیے بھیجے گئے ان کی تعداد ایک جگہ 1000 مذکور ہے. سورہ آل عمران میں 3000 اور 5000 کا بھی ذکر کیا گیا ہے. اس کا سبب دراصل تین مختلف وعدے ہیں جو مختلف حالات میں کیے گئے ہیں. پہلا وعدہ 1000 فرشتوں کا ہوا، جس کا سبب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اور عام مسلمانوں کی فریاد تھی. تین موقع الگ الگ رہے.
جنگ سے پہلے جب دعا کی گئی تو 1000 فرشتوں کا وعدہ کیا، اور جب جنگ کا آغاز ہو گیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا کہ ہم تمہارے لیے 3000 فرشتے نازل کر رہے ہیں، گھبراؤ مت، لڑو دشمن سے. وعدہ 1000 کا فرشتوں کا جب ہوا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اور عام مسلمانوں کی فریاد تھی. دوسرا وعدہ جو 3000 فرشتوں کا سورہ آل عمران میں مذکور ہے، وہ اس وقت کیا گیا جب مسلمانوں کو یہ خبر ملی کہ قریشی لشکر کے لیے اور امداد آ رہی ہے. لشکر تو 1000 کا آ گیا اور پیچھے سے اور بڑا لشکر آ رہا، تو اس وقت مسلمانوں کو خوشخبری دی گئی، آن دو ہم بھی 3000 فرشتوں کو تمہاری مدد کے لیے نازل کریں گے. اور شعیبی سے روایت ہے کہ مسلمانوں کو بدر کے دن یہ خبر پہنچی کہ کرز بن جابر محاربی مشرکین کی امداد کے لیے کمک لے کر آ رہا ہے. اس خبر سے مسلمانوں میں اضطراب پیدا ہوا. اس پر آل عمران کی آیت اَلَنْ يَكْفِيَكُمْ مَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنزِلِينَ نازل ہوئی، جس میں 3000 فرشتے امداد کے لیے آسمان سے نازل کرنے کا ذکر کیا گیا. تیسرا وعدہ 5000 کا اس شرط کے ساتھ مشروط تھا کہ اگر فریق مخالف نے ایک بار ہی حملہ کر دیا تو 5000 فرشتوں کی مدد بھیج دی جائے گی. وہ آل عمران کی آیت مذکورہ کے بعد کی آیت میں اس طرح سے مذکور ہے بلا ان تصبروا وتتقوا ویأتوکم من فورہم ھذا یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مسومین یعنی اگر تم ثابت قدم رہے، تقوی پر قائم رہے، مقابل لشکر ایک بار یہ تم پر ٹوٹ پڑا تو تمہارا رب تمہاری امداد 5000 فرشتوں سے کرے گا جو خاص نشان یعنی خاص وردی میں ہوں گے. بعض حضرات مفسرین نے فرمایا کہ اس وعدے میں 3 شرطیں تھیں، ایک ثابت قدمی، دوسرے تقوی، تیسرے مخالف فریق کا ایک بارگی حملہ. ایک بارگی حملہ کا بولتا ہوں اچانک اٹیک کرتا ہے. ایک تو جنگ کے کچھ طریقے ہوتے ہیں، اصول ہوتے ہیں، ان اصولوں میں پہلے ایک ایک کر کے مقابلہ کرتے، پھر ٹکڑیوں میں مقابلہ ہوتا، اس کے بعد پوری جنگ چھڑ جاتی. لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دشمن موقع ہی نہیں دیتا، اچانک پورا اٹیک کر دیتا ہے، اس وقت سنبھل کے مقابلہ کرنا کافی مشکل ہوتا ہے. اس کو کہتے ہیں ایک بار یہ حملہ، اچانک اٹیک، فل اٹیک. تو اسی صورت میں مقابلہ کرنے میں مشکل ہوتی ہے. تو مسلمانوں کو 3 شرائط دی گئی. ایک تو یہ کہ اگر تم تقوی اختیار کرو اور اللہ کے ساتھ پوری اللہ کے اوپر پورا بھروسہ رکھو اور دشمن تمہارے اوپر ایک ساتھ حملہ کر دے تو 5000 فرشتوں کو ہم نازل کریں گے. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جنگ بدر میں فرشتوں کی مدد کا نہ صرف یہ کہ وعدہ کیا، آگے کی آیات میں اس کی تفصیلات ہم کو ملیں گی کہ کس طریقے سے جنگ ہوئی اور مسلمانوں نے کیسا ان سے مقابلہ کیا اور اللہ کی مدد و نصرت فرشتوں کی صورت میں کیسے نازل ہوئی، اس کی ساری تفصیلات ہیں. اس لیے مسلمانوں کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. سورہ محمد 26 پارے میں اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ کافر جو ہیں وہ شیطان کی طرف سے لڑتے ہیں، مسلمان اللہ کی طرف سے لڑتے ہیں، اور مسلمانوں کا مدد کرنے والا اللہ ہے جبکہ کافروں کا مدد کرنے والا کوئی نہیں. تو اسی صورت میں گھبرانے کی ضرورت نہیں، مگر اصل بات کیا ہے کہ ہمارا تعلق اللہ سے مضبوط رہے. اس وقت ہم لوگوں کی جو زندگیاں ہیں اس میں بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، بلکہ سب کو معلوم ہی ہے کہ ہمارا تعلق اللہ تعالیٰ کی ذات سے نہیں ہے. حالات کیسے کیسے آ جاتے ہیں لیکن اس کے باوجود ہم لوگ کم سے کم نماز کی پابندی بھی نہیں کرتے. مسجدیں خالی کی خالی پڑی، مسجدیں توڑی جا رہی ہیں، آئے دن مسلمانوں پر آفتیں آ رہی ہیں. ادھر فلسطین کا وہ حال ہے، افغانستان کا حال ہے، اور برسوں سے مسلم ممالک تباہ کیے جا رہے ہیں. ہمارے ملک میں مسجدوں کی شہادتوں کے سلسلے چل رہے ہیں، آئے دن مسجدوں میں قبضے ہو رہے ہیں، مقدمے دائر ہو رہے ہیں، اور قانون کو ہاتھ میں لے کر مسجدیں ہم سے چھینی جا رہی ہیں، پھر بھی مسلمان ہوش میں آنے کا نام ہی نہیں لیتا. تو اسی صورت میں اللہ کی مدد نہیں آئے گی، دشمن سے ہم کو پٹایا جائے گا اور یہ اللہ کے عذاب کی ایک شکل ہے. لیکن پھر بھی جو لوگ ایمان والے ہیں، اللہ کی ذات پر یقین رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو جماتا ہے، اور وہ لوگ حالات کا مقابلہ اللہ کی ذات پر یقین کر کے
کرتے ہیں، اللہ تعالی ہم کو انہی لوگوں میں شامل فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.